अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा आपके साथ हैं। सलामत रहें, खुश रहें। अल्लाह पाक की ज़ात इसी तरह आप लोगों पर अपनी रहमतें बरसाता रहे। आपसे जो गुजारिश की जाती है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक भी ज़रूर शेयर करें। यही आपसे गुजारिश की जाती है और अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। पाकिस्तानी कौम को 78वां योम आज़ादी मुबारक हो। इस योम आज़ादी की स्पेशल बात यह है, इस 10 मई के बाद हिंदुस्तान से आज़ाद, गोरों से आज़ाद 1947 में हुए थे, लेकिन हमें दिली और दिमागी तौर पर हिंदुस्तान की तरफ से कभी आज़ाद नहीं माना गया था। 10 मई को हमने हिंदुस्तान से मनवाया कि हम आज़ाद हैं। अब वो जहनी और दिमागी तौर पर ये बात मान चुके हैं और उनकी अपनी गलतियों की वजह से पूरी दुनिया इस वक्त उसके पीछे खड़ी है जिसने जंग में हिंदुस्तान को शिकस्त दी है, और उसका नाम है मेरा सोना पाकिस्तान। इस जंग को जीतने के लिए बहुत सारे लोगों की बहुत सारी कुर्बानियां। 1947 से हम जिन कुर्बानियों का जिक्र सुनते आए, जो बुजुर्ग हमें जो कुर्बानियां हमें सुनाते आए, 10 मई एक ऐसा दिन है जिसके बाद कौम का जज्बा, कौम का जो मोराल है इतना बुलंद है कि अब वो आसमानों से बातें कर रहे हैं और G10 और G20 में जाने की बातें कर रहे हैं। अब वो हिंदुस्तान को कुछ समझते नहीं हैं। कल तक जो हिंदुस्तान अपनी ताकत से, अपने हरबे, अपने अपने हुजम से हमें डराने और धमकाने की कोशिश करता था और हमारी अमन की ख्वाहिश को कमजोरी समझता था, अब वो हिंदुस्तान हमारे सामने कुसकुता भी नहीं। और ये हुआ सब जब एक मजबूत क़यादत पाकिस्तान को लीड कर रही थी और अस्करी क़यादत और जो है वो उन्होंने साबित किया कि जब इस मुल्क पर मुश्किल वक्त आया तो वो जिस काम के लिए जो उनका काम है उसमें सबसे बेस्ट है। और इसकी गुहाइयाँ अमेरिका से लेकर, यूरोपियन यूनियन से लेकर, कनाडा से लेकर दुनिया का हर मुल्क दे रहा है कि पाकिस्तान ख़ास तौर पर पाकिस्तान की एयर फोर्स ने जो कमाल दिखाया, ना कि पाकिस्तान की एयर फोर्स ने, पाकिस्तान की तमाम अफवाज ने जो कमाल दिखाया वो आप सबके सामने है। तो मेरी तरफ से आपको एक दफ़ा फिर योम आज़ादी मुबारक हो। आखिर में बात करेंगे कि कहाँ कहाँ आज़ादी मनाएगी है और कल रात क्या क्या तकरीबात हुई हैं। सबसे पहले PTI जो है इंसार अब्बासी के ज़रिए ये बयानिया बनवा रही है कि इनसे मुज़ाकरात किए जाएं और PTI ये तासर दे रही है कि वो मुज़ाकरात करना चाहते हैं। इंसार अब्बासी इसी पर फॉलो अप दे रहे हैं कि वफाकी हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नुमाइंदों के दरमियान बुध को कौमी असम्बली के स्पीकर याज सादक साहब के दफ्तर में मुलाकात हुई, जिसमें दोनों फ्रीकैन ने मुज़ाकरात पर बातचीत की। जब स्पीकर ने PTI के वकास अकरम शेख के खिलाफ तहज़ीबी कार्रवाई के लिए वोटिंग का अमल जज्बा खैर सगाली के तहत मौखर किया और ज़राए के मुताबिक स्पीकर कौमी असम्बली सरदार याज सादक, वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़, वफाकी वज़ीर पार्लिमानी अमूर डॉक्टर तारक फजल चौधरी ने PTI के वफ्द को सहूलत देते हुए शेख वकास अकरम के ऐवान से 40 दिन से जायद हाजिरी पर सजा की करारदाद को रोके रखा है। इस इक़दाम को मुमकिन तौर से कबल कशीदगी कम करने की कोशिश करार दिया जा रहा है और मुलाकात के दौरान स्पीकर ने सियासी अमल में शमूलियत की, जिसे कहते हैं कि ज़रूरत पर जोर दिया कि तुम लोग बजाय सड़कों पर खज्जल खराब होने के बेहतर है कि बैठो, सिस्टम के साथ आगे चलो, इसी में तुम्हारी बेहतरी है। सड़कों पे कुछ नहीं मिलना। तुम्हारे लीडर ने बड़ी कोशिश कर ली थी सड़कों पर, लेकिन कुछ नहीं मिलना। आज़म नज़ीर तारड़ और तारक फजल चौधरी ने भी इस मौक़िफ़ की हमायत की, जबकि PTI के वफ़द ने इस मामले पर अपनी पार्लिमानी और दीगर रहनुमाओं से मुज़ाकरात की जो है वो मुशावरत की ज़ाहिर है यकीन दहानी कराई और कहा कि इस पर जवाब देंगे। मैं भी ये समझता हूँ कि असल में पता है क्या मैं बताऊँ आपको, ये एक बहुत बड़ी जिसे कहते हैं ना कि एक फिल्म है। ये मुज़ाकरात कभी कामयाब नहीं हो सकते और ये मुज़ाकरात कभी कामयाब नहीं होने दे सकता। अब आप पूछेंगे कि वो कौन, आपको पता है कि वो कौन नहीं होने दे सकता। वो है एक ही जेल में बैठा हुआ इंतशार पसंद अबलीस। ये कभी भी मुज़ाकरात, क्योंकि अबलीस का काम जो है ना, अब मेरे दिल में दिमाग में ये बात फील्ड मार्शल की बैठ गई कि अबलीस जो है ना, अबलीस का काम है लोगों को वर्गलाना और वो लोगों को वर्गलाता रहेगा जब तक उसमें ताकत है। अच्छा, ये जब इमरान खान साहब के पास जाएंगी, उनको बताया जाएगा कि कुछ मुज़ाकरात के जरिए से जो है वो सिलसिला बेहतर होने लगा है या निकलने लगा है, तो जनाब वो फिर भाग जाएंगे, फिर वो कहेंगे कि नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं है। आपको पता है शाह महमूद कुरैशी ने कहा था कि वो एक पागल जो पीछे बैठा हुआ है हमें मुज़ाकरात नहीं करने देता। तो यहाँ पर मुज़ाकरात भी जो है वो नहीं करने दिए जाएंगे, लेकिन ये बड़ी अच्छी बात है। और मैं एक बात और भी बताऊँ आपको,
مذاکرات واحد راستہ ہے پاکستان تحریک انصاف کو اس کے نام کے اوپر یہ جو دھبے لگ چکے ہیں ان دھبوں کو مٹانے کا. مذاکرات کریں, قومی دھارے کی سیاست میں شامل ہوں, پاکستان کی ترقی میں شامل ہوں, پاکستان کی ترقی میں ہاتھ بٹھائیں, اپنا جو ٹریک ریکارڈ ہے بہتر کریں, جلسے جلوس کریں, ان کا حق ہے, لیکن وہاں پہ بھی اپنا کردار جو ماضی میں وہ کرتے رہے ہیں اس سے وہ اگنور کریں, بہتر ہو جائیں گے معاملات. دنیا کی بڑی بڑی جنگیں دیکھیں, ہندوستان اور پاکستان میں کس لیول کی کشیدگی چل رہی ہے. آخر ایک نہ ایک دن آپ دیکھیے گا کسی جگہ پہ ہو سکتا ہے کہ جی ابھی جو مودی جو ہے رجیم چینج ہو اور اس کے بعد جو اگلی حکومت آئے ہندوستان اس کے ساتھ اور پاکستان کے تعلقات بہت بہتر ہو جائیں. ایک تو کانگریس کے ساتھ, کانگریس دور میں ہمارے تعلقات ہمیشہ ہی بہتر رہتے ہیں, اور دوسرا لڑائی کب تک کریں گے. لڑ سکتے ہیں, لڑ کے دیکھ نہیں لیا انہوں نے, ایک دفعہ انہوں نے کوشش کر لی نا لڑائی کی, نہیں کامیاب ہو سکے تو اب دوسرا راستہ ہوگا مذاکرات. اب ایک نئی حکومت وہاں پہ ہندوستان, اب بنگلہ دیش کو دیکھ لیں, بنگلہ دیش میں 14 سال تک ہمارا نام لینا گناہ تھا, اور آج وہاں پر آپ دیکھیں پاکستان کے جھنڈے بک رہے ہیں یوم آزادی پر. تو مذاکرات ہی واحد کامیابی کا راستہ ہے, اس بات کو سمجھنا پڑے گا. اچھا جی, اور دوسرا میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ کیونکہ اب جناح ہاؤس کا جو فیصلہ ہے وہ بھی آنے والا ہے, تو وہ بھی ایک ڈر شر ہے ہلکا پھلکا سا, تو بہتر ہے کہ اس طرف آ جائے. عمران خان کو جیل میں حکیم کی ضرورت پیش آ گئی ہے, مصروف حکیمی ادویات کھانا شروع ہو گئے ہیں. عمران خان جیل میں دیسی ادویات کا استعمال کرنے لگے ہیں, اور جیو نیوز کے مطابق منگل کو سینٹرل جیل راولپنڈی سابق وزیر اعظم عمران خان نے چیک اپ کرنے والی پمس کی میڈیکل ٹیم کو آگاہ کیا کہ 2 روز پہلے ان کے پیٹ میں درد ہوا, کچھ روز سے انہیں قبض کی شکایت تھی, جس پر انہوں نے اپنی اہلیہ کی تجویز کردہ کرا ملین دیسی دوا استعمال کی, جس سے ان کو بہت بہتری ہوئی. احمد صدقے جاواں تیری محبت خان. ذرائع کا بتانا ہے کہ عمران خان خود کو فٹ رکھنے اور سٹیمنا بڑھانے کے لیے ایک ہربل میڈیسن, یار یہ میں آپ کو کوشش کرتا ہوں پڑھ کے, جو کسی طرح سٹیمنا گھٹ ہوئے تھے دعا جڑی نا استعمال کر لے. اس کا نام لکھا جی گنکو بلا بوبا بلا اوبا, گنکو بلا اوبا, یہ استعمال کیجئے گا. خان صاحب سٹیمنا بڑھانے کے لیے اس دوا استعمال کر رہے ہیں. عمران خان نے ان کی اہلیہ بشرا بی بی دیسی ادویات کے ذریعے ان کی رہنمائی فرماتی ہیں جو خاصی مفید ہوتی ہیں. ادویات کے نام بھی بتائے جو کہ مشکل ہیں, لیکن خان صاحب مشکل ادویات بھی بشرا بی بی کے ہدایت پر کھانے شروع ہو گئے ہیں. اب اگر ان ادویات سے عمران خان کی صحت کو کچھ ہوا تو ذمہ دار کون ہے؟ اب یہ ظاہر ہے بشرا بی بی تو نہیں بتائے گی, لیکن بہرحال یہ ہے کہ محبت ہے, یہ ماننا پڑے گا. خان دی بشرا بی بی نال محبت ہے. جیل دے وچ بھی دیکھو, حالانکہ خان کسی نال محبت شبت بڑھیاں نال محبت نہیں کرتا. خان تے بس آیا وہ کی کہندے نے پنجابی چ کھنگی جاؤ تے لنگی جاؤ, لیکن ایتھے خان صاحب اڑ گئے نے. اب اندازہ کر لیں کہ وزارت عظمیٰ چلی, وزارت عظمیٰ گوا لی آپ نے, لیکن انہوں نے عثمان بزدار کو فارغ نہیں کیا کیونکہ وہ بشرا بی بی کی چوائس تھی. تو یہاں پر آپ دیکھ لیں خان یہاں پہ بھی اڑا ہوا ہے. اچھا جی, کل جشن آزادی پر جو ظاہر ہے انتشاریوں نے ہلکا پھلکا سا پروگرام بنایا ہوا تھا, ان کا پروگرام تو وہ بڑھ گیا تھا, کسی جگہ پہ کوئی انتشاری نہیں نکلے. میں دیکھ رہا تھا کل لاہور کا جو چوک ہے, مریم نواز صاحبہ آپ کو سچے دل سے سلوٹ ہے, سچے دل سے آپ کو سلام ہے. آپ نے صرف 1.5 سال میں جو کر دکھایا, یہ جو ہمارا لبرٹی چوک تھا جس سے دہشت گردوں نے, جس سے شر پسندوں نے اپنی جسے کہتے ہیں کہ اپنی ملکیت بنا لیا ہوا تھا, اور اس کا نام بھی پتہ نہیں حقیقی آزادی چوک اور کیا کیا, لیکن صرف 1.5 سال کے عرصے میں مجھے لگ رہا تھا کہ وہ رات والی ویڈیو دیکھ کر کہ وہ کوئی التحریر جو ہے وہ مصر کا بڑا مشہور چوک ہوا تھا, لگ رہا تھا کہ اتنے ملین لوگ وہاں پہ نکل سکتے ہیں. لیکن کل لاہور میں لاکھوں لوگوں نے جشن آزادی لبرٹی چوک میں منا کر ثابت کیا کہ قوم بھی آزاد ہے, سوچ بھی آزاد ہے, اور ان کو کسی حقیقی آزادی کی ضرورت نہیں ہے. بابائے قوم 1947 میں جو آزادی دے گئے تھے وہی آزادی ہمیں چاہیے تھی, اور وہ آزاد ہم ہو چکے ہیں. مریم نواز صاحبہ اور ان کی ٹیم کو ایک بار پھر مبارک. پورا لاہور دلہن کی طرح, پورا پنجاب دلہن کی طرح سجایا گیا ہے. پنجاب کے بہت سارے شہروں میں سے ویڈیو جو موصول ہوئی, ایون مری میں آپ نے دیکھی ہوگی کہ مری میں بھی بڑا خوبصورت ماحول بنایا ہوا تھا. مری بھی ایک جسے کہتے ہیں کہ اپنا بڑا کمال کا لگ رہا تھا. ایک تقریب جو ہے جناح اسٹیڈیم جو اسلام آباد میں ہوئی, ہزاروں لوگوں نے وہاں پہ شرکت کی اور ڈسپلن کے ساتھ دیکھی. وہاں پہ آرمی چیف بھی موجود تھے, وزیر اعظم بھی موجود تھے. وزیر اعظم نے وہاں پہ بڑی جو شیلی تقریر بھی کی, جس میں انہوں نے جو سب سے اہم بات, بہت ساری باتیں کی, لیکن سب سے اہم بات کی کہ آج بھی دعوت دیتا ہوں تمام ملک کی سیاسی جماعتیں بیٹھیں اور بیٹھ کر مسئلے کا حل ڈھونڈیں, کیونکہ ہم اس مذاکرات کے ذریعے ہی آگے چل کرتے ہیں. تو اگر دیکھا جائے تو وزیر اعظم نے 14 اگست والا دن بھی تمام سیاسی جماعتوں کو پھر ایک دفعہ مذاکرات کی دعوت دے دی. بڑی خوبصورت تقریب تھی. فوج کے جوانوں کے دستوں کی وہاں پہ سلامیوں نے دل
جسے کہتے ہیں نا خون گرما دیا، لوں کنڈے کھڑے کر دیے. یہی جذبہ چاہیے، یہی جنون چاہیے. صرف 2 سال اور آپ دیکھیں گے اگلے الیکشن سے پہلے پاکستان کہاں ہوگا. 2030 میں انشاءاللہ ہمارا شمار دنیا کے 20 جو عظیم ملک ہیں، گریٹ ملک ہیں، G20 میں شامل ہوگا. وہ اس لیے کہ پاکستان کی معیشت، پاکستان کی معدنیات، یہ سب اب وہ ہونے جا رہا ہے جو پہلے کبھی نہیں ہوا. اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. میری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں. اب لندن میں ہے کچھ دن، 17 اگست کو جو پروگرام لندن میں ہے، جس میں جو مارکہ حق پروگرام ہے، اور اس پر خطاب کریں گے فاتحی، جسے آپ سفارتکاری کہہ سکتے ہیں، اسحاق ڈار صاحب. اجازت دیں، خیال رکھیں، آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.